औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे। हम लोगों ने आज आपकी जो है सिलेबस की नज़्म जो है पैबस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख, इसकी हम तशरीह करेंगे। इसके शायर हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल। अल्लामा मोहम्मद इकबाल के बारे में आप सब जानते हैं कि हमारे कौमी और मिली शायर हैं। आप नज़रिए पाकिस्तान के खालिक में, यानी आप ही ने पाकिस्तान का नज़रिया पेश किया था। अल्लामा इकबाल ने उर्दू और फ़ारसी दोनों ज़ुबानों में शायरी की। उन्होंने अपनी शायरी का जो आगाज़ है, पहले यानी उन्होंने गज़लें लिखनी शुरू की, लेकिन बाद में उन्होंने ज़्यादातर जो है उनका रुझान था नज़म नगारी की तरफ हो गया। आप जो थे अल्लाह ताला और उसके रसूल के सच्चे आशिक थे, और इस चाहत और अक़ीदत का इज़हार उनके कलाम में जा बजा नज़र आता है। यानी जगह जगह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अल्लाह ताला से मोहब्बत उनके कलाम में नज़र आती है। ये जो नज़्म है पैबस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख, ये उन्होंने मुसलमान कौम को ये आपस में इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़ का दर्स देने के लिए ये नज़्म लिखी कि जो मुसलमानों पर ज़वाल आ गया था, जब अंग्रेज़ आ गए थे यहाँ बर सग़ीर में और आके हुक्मरान हो गए थे और मुसलमानों को अपना ग़ुलाम बना लिया था। तो इसमें जो है मुसलमानों को वो इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़ का सबक दे रहे हैं इस नज़्म में। तो पहला हम शेर देखते हैं। डाली गई जो फसले ख़ज़ा में शजर से टूट, मुमकिन नहीं हरी हो सहाबे बहार से। मैंने पहले भी आप सबको ये बताया कि सबसे पहले हमने क्या करना होता है, जो मुश्किल अल्फाज होते हैं उनके मानी याद करने होते हैं। जब आप लोगों को मुश्किल अल्फाज के मानी आ जाते हैं तो फिर आप लोगों के लिए तशरीह करना कोई मुश्किल नहीं रहता। तो हम इसके पहले शेर की तशरीह देखते हैं कि डाली गई जो फसले ख़ज़ा में शजर से टूट। डाली क्या होता है? टहनी। और बहार यानी बहार का मौसम, सहाबे बहार, बहार का मौसम। फसले ख़ज़ा, ख़ज़ा का मौसम। शजर दरख्त, हरी होना यानी सर सब्ज़ होना। अब सहाब बादल को भी कहते हैं। तो आपने सबसे पहले जो है तशरीह में आपने अल्लामा इकबाल का थोड़ा सा तारुफ़ लिख देना है, फिर उसके बाद आपने तशरीह करनी है। अब अल्लामा इकबाल हमारे कौमी शायर हैं। आपको शायर मशरिक़ का खिताब भी दिया गया है। खिताब वो नाम होता है जो हुकूमत या कौम की तरफ से किसी को एजाज़ी तौर पर दिया जाता है। आपने अपनी शायरी से कौम को इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़ का दर्स दिया ने। ये नज़्म भी आपकी मिली शायरी का जो है मुँह बोलता सबूत है, क्योंकि इसमें आपने अपनी उम्मत को, मिल्लत को जो है, मुसलमान मिल्लत को जो है आपस में इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़ और मिलजुल कर रहने का दर्स दिया है। इस शेर में इकबाल मुसलमानों को आपस में मिलजुल कर रहने और इत्तफ़ाक़ और भाईचारे का दर्स दे रहे हैं। ये एक बहुत ही आला और उन्होंने एक खूबसूरत इसमें मिसाल पेश की है कि जो टहनी जो है दरख्त से टूटकर अलग जो हो जाती है वो जल्द सूख जाती है, फिर उसके हरे होने का यानी सरसब्ज़ होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो तो आपने भी देखा होगा कि जो टहनी जो है वो दरख्त से टूटकर बिल्कुल अलग हो जाती है तो वो फिर सूख जाती है, फिर उसके सरसब्ज़ होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये एक दर्स है यानी सबक है कि अगर हमें तरक्की के रास्ते पर चलना है तो हमें आपस में मुत्तहिद होकर रहना होगा। मुसलमानों को कभी भी जो है बुरे से बुरे हालात में भी आपस में ताल्लुक़, रिश्ता, नाता नहीं ख़त्म करना चाहिए और ना ही मायूस और ना उम्मीद होना चाहिए, क्योंकि अच्छे वक्त ही उम्मीद रखनी चाहिए। बस अगर मुसलमान जो हैं उनके अंदर जज्बे ईमान है और वो आपस में यकजहती का मुज़ाहरा करते हुए एक दूसरे से जुड़े रहेंगे तो दुनिया की कोई ताकत उनकी तरफ आँख उठाकर नहीं देख सकती। बकौल इकबाल ने एक और जगह भी ये कहा है, फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरूने दरिया कुछ नहीं। कि इंसान जो है वो आपस में अगर इत्तफ़ाक़ से रहेगा तो कोई दुनिया की ताकत उनकी तरफ बुरी नज़र से नहीं देख सकती। अब शेर नंबर 2 देखें। है लाजवाल अहदे ख़ज़ा उसके वास्ते, कुछ वास्ता नहीं उसे बरगो बार से। लाजवाल का मतलब क्या होता है? ना ख़त्म होने वाला। अहदे ख़ज़ा, ख़ज़ा का दौर, बरगो बार पत्ते और फल। इस शेर में भी जो है वो पिछले शेर का ही तसलसल पाया जाता है कि जो बात उन्होंने पिछले शेर में कही थी वही बात उन्होंने आगे जारी रखी है। इकबाल कहते हैं कि जिस डाली के शजर से टूट जाने की मिसाल उन्होंने दी थी, वो कहते हैं कि इसको बहार में भी हरा होना नसीब नहीं होता। आप देखें कि जब ख़ज़ां का मौसम आता है तो दरख्तों से पत्ते झड़ जाते हैं, तो सारे दरख्त ऐसे टूट से हो जाते हैं, लेकिन फिर जब दोबारा बहार का मौसम आता है तो जो है दरख्त सरसब्ज़ हो जाते हैं, हरे भरे हो जाते हैं। तो ये कह रहे हैं कि अगर जो टहनी जो है वो जो अलग हो जाती है, दरख्त से टूटकर अलग हो जाती है, तो अब उस पर हमेशा के लिए ख़ज़ां का मौसम है।
اس کا جو ہے اس کو ہمیشہ کے لیے زوال ہے، لیکن جو درخت کے ساتھ ٹہنی جڑی رہتی ہے اس کو پھر بہار کے موسم میں اس پر پھول اور پھل کے آنے کا یقین ہوتا ہے، اور جو تعلق اپنا ختم کر بیٹھتی ہے ٹہنی درخت سے اس پر کبھی بھی پھول پھل نہیں آ سکتے۔ تو اب جو سوکھ جائے گی ٹہنی ہمیشہ کے لیے، چونکہ وہ شجر سے الگ ہوئی تھی، تو اس کو شاخوں پر نئے سرے سے بہار پھول پتے جو ہیں وہ نہیں اگ سکتے، لیکن جو جڑی رہے گی تو اس پر بہار کے موسم میں دوبارہ سے پھول پتے آ سکتے ہیں۔ اسی طرح جو شخص اپنے مرکز سے تعلق توڑ لیتا ہے وہ اپنی انفرادی زندگی میں زیادہ عرصے تک زندہ نہیں رہ سکتا، یعنی اکیلے وہ نہیں رہ سکتا، اس کا جو اپنی پہچان ہے، اس کا جو تشخص ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ نام و نامراد رہ جاتا ہے، اس کی ترقی کے تمام جو مواقع ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ جس طرح درخت سے ٹوٹی ہوئی شاخ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سوکھ جاتی ہے، وہ کبھی سرسبز و شاداب نہیں ہو سکتی، اس شاخ پر کبھی جو ہے پھل نہیں آ سکتے، اس کے پتے کبھی بھی سرسبز نہیں ہو سکتے۔ تو اقبال نے مسلمانوں میں یہ شعور بیدار کیا کہ اگر اپنا کھویا ہوا مقام دوبارہ حاصل کرنا ہے تو آپس میں اتحاد اور اتفاق پیدا کرو۔ اقبال نے اس شعر میں یہ سبق بھی دیا ہے کہ درخت سے ٹوٹی ہوئی شاخ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خزاں کا شکار ہو جاتی ہے۔ ملت اسلامیہ سے جڑے رہنے سے ہی مسلمان نوجوان جو ہے وہ سرخرو ہو سکتا ہے، یعنی کامیاب ہو سکتا ہے۔ اس کا جو حوالے شعر دیکھیں، ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کاشغر۔ آپ لوگوں نے جو بھی آپ نظم کی تشریح کر رہے ہوتے ہیں اس سے پہلے اس کا نظم کا نام اور شاعر کا نام لازمی لکھا کریں۔ اب شعر نمبر 3 دیکھیں، ہے تیرے گلستان میں بھی فصل خزاں کا دور، ڈالی ہے خالی ہے جیب گل زر کامل عیار سے۔ گلستان کیا ہوتا ہے؟ باغ، فصل خزاں پتجھڑ کا موسم، جیب گل یعنی پھولوں کی جیب، زر کامل عیار خالص سونا۔ اب دیکھیں کہ اس شعر میں جو ہے شاعر مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں نے 1000 سال تک جو تھی بر صغیر پر حکومت کی تھی، اور آپس کے جھگڑوں اور نااتفاقی نے مسلمانوں کو زوال کی گہری کھائی میں پھینک دیا۔ بر صغیر پر انگریز جو تھے وہ حکمران ہو کے، مسلمان جو تھے وہ حاکم سے محکوم ہو گئے، یعنی کل تک جو اس ملک پر حکمرانی کرتے تھے ان کی حکومت تھی، آج وہ دوسروں کے محکوم ہو گئے۔ اقبال بڑے دردناک انداز میں بیان کرتے ہیں کہ اس وقت مسلمان قوم جو ہے وہ زوال پذیر ہے، ان کے دل جذبے جہاد سے خالی ہو چکے ہیں، وہ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردہ، یعنی کوئی آ کر ان کی مدد کرے گا، اور یہی سبب ہے کہ وہ غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں۔ اقبال اپنے موقف کی وضاحت کرتے ہوئے درخت اور ٹہنی کی مثال پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے گلستان میں خزاں کا موسم آیا ہوا ہے، وہ درختوں کی شادابی، پتوں کی سرسبزی اور تازہ پھلوں سے محروم ہو چکے ہیں، اور باغ میں جتنے بھی شگفتہ پھول نظر آتے ہیں ان پھولوں کا دامن جو ہے وہ خالص ہونے سے خالی ہو چکا ہے۔ ہمیں اس وقت اتحاد کی جتنی ضرورت ہے پہلے کبھی نہ تھی۔ اس شعر میں مسلمانوں کے آپس میں اتفاق اور جو ان کا نا اتفاقی اور جو ان کے آپس میں خلفشار، لڑائی جھگڑے، نا امیدی کی کیفیت پر وہ تنقید کر رہے ہیں تاکہ وہ سبق حاصل کریں اور اس جمود سے نکلنے کی کوشش کریں۔ شعر دیکھیں، مسلمان اوجے سریا کو چوم سکتا ہے آج بھی، گر ناتا جوڑ لے اپنا دین محمد سے۔ یہ تھی آپ لوگوں کے شعر نمبر 3 کی تشریح۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس میں شعر نمبر 4، جو نغمہ زن تھے خلوت اوراق میں طیور، رخصت ہوئے تیرے شجر سایہ دار سے۔ نغمہ زن کون ہوتے ہیں؟ گیت گانے والے۔ طیور طائر کی جمع ہے، طائر پرندہ ہوتا ہے، طیور پرندے۔ شجر سایہ دار یعنی سایہ دار درخت، اوراق مراد پتے۔ تو اس میں دیکھیں خلوت اوراق یعنی پتوں کی پوشیدگی۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ علامہ اقبال جو ہیں ان دونوں مصروں میں مسلمانوں کے عروج و زوال کی انہوں نے کہانی بیان کی ہے کہ اب وہ کہتے ہیں کہ ایک دور وہ تھا جب اسلام کا باغ جو تھا وہ سرسبز تھا، مسلمان دنیا میں تہذیب و تمدن، علم و حکمت، علوم و فنون اور سائنس کے میدان میں پوری دنیا پر چھائے ہوئے تھے، لیکن آج آپس کے نفاق یعنی دشمنیوں اور نااتفاقیوں کی وجہ سے مسلمان اس وقت تباہی اور زوال سے دوچار ہیں۔ وہ محکومی اور غلامی کی حالت میں ہیں، ان کا وقار جو ہے وہ خاک میں مل چکا ہے۔ امت مسلمہ کے وہ جو عظیم سپوت تھے یعنی بیٹے تھے، جنہوں نے مسلمانوں میں جذب حریت یعنی آزادی کا جذبہ پیدا کیا تھا اور انہیں آزادی کی راہ دکھائی تھی، ایک ایک کر کے اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔
شاعر کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ زوال پذیر ہو چکے ہیں، ان کی رہبری کرنے والے مخلص اور اہل دل جو لیڈر تھے اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اب بظاہر ان کی رہبری کرنے والے نظر نہیں آتے۔ اہل دل موجود ہوں تو قوم کے سنورنے کی امید ہوتی ہے۔ اب جو مسلمانوں کو خود ہی اس حقیقت سے آشنا ہونا پڑے گا اور اس نقطے کو سمجھنا پڑے گا کہ کامیابی کے لیے قوم میں اتحاد ضروری ہے، کیونکہ آپس کے اکٹھے ہونے سے اور جڑے رہنے سے جو ہے وہ بڑے بڑے طوفانوں کا جو ہے سامنا وہ کر سکتے ہیں، کیونکہ اتفاق میں برکت ہے۔ اس پوری نظم میں جو ہے علامہ اقبال نے مسلمانوں کو یہی درس دیا ہے کہ آپس میں اتحاد و اتفاق سے رہو، کیونکہ اتفاق ہی میں برکت ہے۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ تو اس ویڈیو میں ہم جو ہے علامہ اقبال کے یہ نظم کے پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ، اس کے ہم نے 4 اشعار کی تشریح کی ہے۔ آپ دیکھیں پیوستہ کا مطلب ہوتا ہے جڑے رہنا، شجر درخت، کہ اگر جو ٹہنی شجر سے یعنی درخت سے جڑے رہے گی اس پر بہار آنے کی امید ہوتی ہے نا، امید بہار رکھ۔ تو یہ جو ان کا آخری شعر ہے اس نظم کا، یہ اسی کا مصرع ہے جو ان کی نظم کا نام ہے۔ تو آپ لوگوں نے جو ہے اس کو دھیان سے یاد کرنا ہے، اس کے مشکل الفاظ یہ کوئی اتنی مشکل نہیں ہے، آپ لوگوں نے سارے یہ جو ہے مسلمانوں کی ہسٹری پڑھی ہوئی ہے، ان کی تاریخ پڑھی ہوئی ہے، تو آپ لوگ آسانی سے اس کو لکھ سکتے ہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ میری ویڈیو کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔